السلام علیکم، کیسے ہیں پیارے بھائی؟ خیریت سے؟ میں امید کرتے ہیں کہ آپ سب ٹھیک ٹھاک خیریت سے ہوں گے. الحمدللہ میں بھی اللہ کے کرم سے بالکل ٹھیک ہوں اور خیریت سے. اس ٹائم پہ صبح ہو چکی ہے اور آج کے بلاگ کا آغاز یہاں سے سٹارٹ کرتے ہیں. تو پیارے بھائی، جہاں رہیں خوش رہیں، آباد رہیں، سدا مسکراتے اور ہنستے بستے رہیں. تو جو ہے ابھی ناشتہ بنانے کی تیاری شروع کرتے ہیں. ابھی جو ہے بس میں اٹھی ہوں اور اٹھنے کے ساتھ جو ہے مجھے سب سے پہلے چائے کی سخت ضرورت ہوتی ہے. ناشتہ دو؟ ہاں چلو، یہ رکھ کے آؤ، پھر آ کے چائے لے جاؤ. یہ لو چائے. اسی ماں نے پیدائش کتنی کھانے ہیں. روکھا چائے اور پراٹھا کھایا جا رہا ہے. آج حلال دور ہے تو انڈے شنڈے آئے نہیں، تو اس کی وجہ تو آئی تھی پراٹھا چائے چل سی. اللہ، میں نے جو ہے صورت کیف وغیرہ پڑھ لی ہے اور نفائل بھی پڑھ لی. ابھی میں فری ہوئی اور ابھی فٹو فٹ جو ہے ناشتے کی تیاری کرتے ہیں، ناشتہ کھاتے ہیں اور اس کے بعد کام کا وقت ہو جائے گا تو کام پہ بھاگنا ہے فوراً. کیسے ہیں آپ سب؟ خیریت سے ہیں؟ میں کام پہ پہنچ چکی ہوں روز کی روٹین کی طرح اور انشاءاللہ دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ آج کیا کیا کام ہے. اور سننے میں آیا ہے کہ مہمانوں کو بتایا ہے، اب چیک کرتے ہیں کہ مہمان آئے ہیں یا نہیں آئے ہیں. میں اس ٹائم پہ گھر پہنچ چکی ہوں اور گھر پہنچنے کے ساتھ ہی عمر صاحب اپنے لیے چپس لایا ہے، تو سب مل کے تھوڑی تھوڑی چپس کھا رہے اور چائے بن رہی ہے. شایان صاحب بھی آ چکا ہے، دودھ اور کیک بھی آ گیا ہے. سامان کے لیے گئے تھے شایان والوں کی تنخواہ یہ، ابھی ابھی جو ہے سودا لے کے گھر آ رہے ہیں. بڑی غضب کی آج جو ہے نا گرمی ہے اور اتنا حفظ ہے کہ میں بتا ہی نہیں سکتی.
اتنا سا سامان، یہ 7000۔ الحمدللہ گھر پہنچ گئی ہوں اور سودا بھی گھر پہنچ چکا ہے، ابھی ابھی ہم لوگ آئے ہیں، آپ سب کو پھر دکھاتے ہیں۔ نان بھی آ چکے ہیں اور اس ٹائم پہ کھانا لگاتے ہیں، تو سب سے پہلے جو کھانا کھاتے ہیں اور پھر اس کے بعد جو ہے ہم آپ سب سے اجازت چاہتے ہیں۔ کیا کیا بولا تھا؟ جوس، وہ بھی آئے تو لے آئے گا، بھول گئی ہوں نا، ابھی اتنا سارا سامان تھا کیا کہ میں یاد رکھتی۔ یہ رکھو نا، یہ چینی رکھو، بس یہ میں نے باہر کے لیے نکال دی ہے۔ بس سالن تیار ہونے کو آئی، تھوڑی دیر ہو گئی ہے، اور جو ہے بس نان آ رہے ہیں، شایان گیا ہوا نام نان لینے کے لیے، نان آ کے پھر اس کے بعد کھانا لگاتے ہیں، دراصل مہمان بھی آئے ہوئے ہیں گھر میں۔ تو پیارے بہن بھائیو، ہم جو ہے اس ٹائم پہ بھی فری ہوئے ہیں، مہمان بھی گھر میں آئے ہوئے ہیں، اور جو ہے آپ سب سے ہم اجازت چاہتے ہیں۔ آپ سب اپنا بہت خیال رکھنا، انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے بائے، اللہ حافظ۔